राधे राधे जी, राधे राधे। फिर बने आंटी, जय हो, जय हो, Hey, hey, hey.
भवन अंदर प्रवेश करते हुए। आनंद आ गया है। पानी कैसे कैसे अपने बरसाना धाम के आज के दर्शन करें।
شري رادها عبده موهي تب پز رج انراغ جاتے یہ پر بھوگ میں ہوئے اُدے ویراغ موکشو کی مایا مٹے کٹے سکل بھو روگ تم دو ان کے چرن کو بنے اور رہے سنیوگ جو کچھ تم چاہو کرو رادھا مادھو دو تم دون کی سہج رچی چاہج میری ہو سیوا کو کچھ کام جو او میرے انہار چھوٹو موٹو بخش مہی کرو کرپا وستار پڑے اور ہون نت چرن تل پرسو نج پد دھول بغداسی پہنچت رہوں اگ جگ سگرو بھول بغداسی پہنچت رہوں اگ جگ سگرو بھول بول رادھا رانی کی جے ہو جے شری رادھیش سوامی جی مہاراج کی جے جے ہو سوامی جی مہاراج کی آئیے پرکرما کر لیں ہری رام ہری رام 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 ہری کرشن ہری کرشن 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 ہری رام ہری رام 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 ہری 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 کرشن ہری کرشن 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 ہری ہری جے سوامی جی مہاراج کی جے رادھا رانی کی جے شاما جو پیاری کی جے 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 مہاراج جی کی جے ہو دنڈوت مہاراج جی جے جے شری رادھے او مہاراج جی ٹھیک ہے ہے اوکے جے جے شری رادھے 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 شری گیور ون کے درشن آج کے لتائیں بتائیں سب گوپی سوروپ ہے سخی سوروپ ہے جے جے شری رادھے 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 ناگری داس بابا جی کی سمادھی کے درشن جے ہو ناگری بابا جی کی آئیے پرکرما کر لیں ہری رام ہری رام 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 ہری ہرے کرشن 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 ہری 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 رام ہری رام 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 ہری ہری ہرے کرشن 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 ہرے جے جے شری رادھے